श्रीनगर सिटी जहलम के किनारे पे वाका है। इस दरिया के आसपास हर रोज शहर की गंदगी फेंकी जाती है। نت کس گھر وول وسا تک پہ دیتو تم ٹھوٹ ہت کمیٹی والی کر گورنمنٹ کر پان تنخواہ دیوان شیخن مفت دیوان میں خود سری نگر کی رہنے والی ہوں اور دریائے جہلم سری نگر کی شان مانی جاتی ہے اس کی صرف لوگوں کی ذمہ داری نہیں ہے بلکہ ایس ایم سی کو بھی اس دریا کی صاف صفائی کے لیے قدم اٹھانا چاہیے بھی کمشنر ایس ایم سی کو سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کریں۔سری نگر سے میں نادیہ شفیع، کشمیر انہرڈ کے لیے۔